قدرتش كده أبو أرزاق طوعان وتمت أو فيها طويلة يا رب محمد وعلي محمد صل على محمد وعلي محمد وعجل الفرج على علي محمد يا سيدتي أدركني يا والدي أدركني وأكب الفجر الأربعاء عليه السلام اللهم صل على محمد وعلي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أسلم في الوجود صاحب نائلة الوجود وصاحب المقام المحمود صاحب الوقار والسكينة المدفون بالأرض مدينة صاحب كوكب الدري وصاحب اللواء الحمد ثم الصلاة والسلام على سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وأولاده الطيبين الطاهرين المعصومين المسلمين المنتجبين المحجوبين ولعنة الله على قوم الظالمين الكافرين المنافقين المتكبرين أما بعد فقد قال الحق سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. رب الحسین بحق الحسین جتنے بھی حاضر ذکر میں مانگنے کے لیے آئے شام تک یہ مجلس کا سلسلہ رہے جو بھی مانگنے کے لیے آئے اس باعزت ذکر سے کوئی بھی خالی ہاتھ واپس نہ جائے. المانیان کے حاضرین کے ذاکرین کے رزق معرفت میں اور اس کی ولایت میں میرا اللہ اس وقت تک کسی علی الولی اللہ پڑھنے والے کو موت نہ آئے جب تک مالک کے شہر کربلا کی زیارت نصیب حجت دوران ضرورت زمانہ وارث خانہ پروردگار رہب معظم آیت اللہ الکبرى سرکار حضرت ولی العصر کے ظہور میں تعظیم فرمائے. ان تمام دعاؤں کو قبولیت کی آخری منزل تک پہنچائے سہارا درود کرتے ہیں بلند آواز سے اور دعائی کو محل میں قبلہ ایک بہت جامع فرق اور ہے.
وہ یہ ہے کہ دعائے کمیل میں علی نے بندے کو اللہ سے گفتگو کرنے کا طریقہ بتایا، اور اس پوری دعا میں بندہ اللہ کی منتیں کرتا ہے، میرے گناہ بخش دے، میری خطائیں معاف کر دے، میرے وہ گناہ معاف کر دے جسے تو جانتا ہے. دعائے کمیل میں بندہ اللہ کی منتیں کر رہا ہے، حدیث کے سامنے اللہ وعدہ کر رہا ہے جو آ گیا وہ بچ بھی گیا. سب سے بڑی سنت یہ ہے کہ اس صحابی نے روایت کی ہے جس نے پانچ معصوموں کی خدمت کی ہے، تائی کے لحاظ سے بہت بڑا نام ممبر ہے. اللہ سے خوش آمد نے ان کی مکمل گفتگو ایک باب ہے، ایک تاریخ ہے، ایک ہسٹری ہے. ان کے تراشے ہوئے مضامین آج اشروں کی صورت میں پڑھے جاتے ہیں. ایک محقق شخصیت تشریف فرما ہے، حدیث کی ساری سنت اس صحابی سے ہے جس نے پانچ معصوموں کی خدمت کی. تیرا جملہ آسان کر رہا ہوں، جس نے پہلے محمد کا سلام پانچ محمد کو پہنچا. جا کر رسال امام کی دربار میں پہنچا تو رسال امام کے سلام کیا، رسال امام نے قریب بلایا، جابر کا سر اپنے زانوں پہ رکھا، جابر نے خوشی ہوئے نبوت کو سونکا. اب اس میں بھی ایک راز تھا، نبی نے سرزانوں پہ کیوں رکھا تھا؟ یہ خوشبو سے پہچان سکے، خوشبو نبوت کو سونگھنے کے بعد نبی نے اپنے سر کو جھکایا. کتابیں کہتی ہیں کہ نبی کی ریش جو ہے داڑھی مبارک جو ہے وہ جابر کے چہرے سے مس ہوئی. جابر کے کان پہ منہ رکھ کے نبی نے فرمایا، جابر جب تو ایک ایسے محمد کو دیکھے جو میرا پانچواں بیٹا ممبر میں بیٹھا ہوں، اس سے میرا سلام کہ یہی جا رہا. جب سرکاری حضرت باقر العلوم کی بارگاہ میں پہنچتا ہے تو ضعیف ہو چکا ہے، کمر چھو چکی ہے، اپنے ابرو کو ہاتھوں سے اٹھاتا ہے. جب سرکاری باقر العلوم کی بارگاہ میں پہنچا تو سرکاری باقر العلوم نے جانا کو اپنے قریب بلایا، قریب بلا کے جابر کا سر بالکل وہی رکھا جب اذان و رسول نے جو ہی سب کے سر کا وہاں آنا تھا، جابر نے وہی خوشبو سونکھی جو مدتوں پہلے نبی کے ذہنوں سے آئی تھی. اتنا کہنا تھا کہ جابر کی آنکھوں سے ابھی آنسو آیا تھا خوشی کا، سرکار باقر العلوم نے چہرے پہ ہاتھ رکھ کے کہا، جابر صرف خوشی محسوس کرے گا، مجھے نانا کا سلام نہیں دے. یہ حدیث کے ساتھ انصار بن عبداللہ انصاری انفاق جابر کہتا ہے کہ میں نے شہزادی سے سنا. شہزادی کہتی ہے کہ چند دنوں بعد رسول میرے گھر آئے، فی بعض الایام. میں حدیث کی سب اردو میں پڑھنے لگا ہوں، فی بعض الایام رسول چند دنوں کے بعد میرے گھر آئے. یہاں پہ پہلا نقطہ روکنے کے لیے کافی ہے کہ جو نبی روز آیا کرتے تھے وہ چند دنوں کے بعد آئے. نبی تو روزانہ بیٹی کے دروازے پہ آتے تھے، جو روزانہ آتے تھے فی بعض الایام کا لفظ کیوں آیا؟ وہ چند دن رسول کہاں تھے؟ کیا شہر سے باہر تھے؟ کتابیں کہتی ہیں شہر سے باہر نہیں تھے، شہر میں تھے. تو پھر بیٹی کے دروازے پہ کیوں نہ آئے؟ یہ بالکل آیا حدیث کے ساتھ جو ہے، آیا تطہیر جو ہے اس کا شان نزول 9 ہجری میں ہے، جب نجران کے عیسائی رسول سے بحث کرنے کے لیے مدینہ پہنچ چکے تھے. یہ مسجد میں بیٹھے رسول سے بحث کر رہے ہیں، رسول سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں منوا کے دے اللہ ہے اور ہمیں منوا کے عیسیٰ اللہ کا بیٹا نہیں. رسول قرآن پڑھ پڑھ کے سنائے جا رہے ہیں، سنائے جا رہے ہیں، سنائے جا رہے ہیں، یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. آواز کو بتائی فمان حاجا کا نم پان دے بچا کا علم، اگر یہ علم آنے کے بعد بھی نہیں مانتے فقول تعالو نہ تو اب نام ہے اب نام کو پھر سے کہہ دے یہ بیٹے لے کے آئے یہاں بیٹے لے کے آئے، یہ مثال لے کے آئے یہاں مثال لے کے آئے، یہ اپنے جیسے لے کے آئے ہم اپنے جیسے لے کے آتے ہیں. ادھر یہ آیت کا آنا تھا، اب رسول چند دن وہ 3 دن رسول مسجد میں عیسائیوں سے بحث کرتے رہے، پھر 3 دنوں کے بعد نبی بیٹی کے دروازے پہ آئے. نبی نے بیٹی کے دروازے پہ آ کے کہا آج مجھے رشتے چاہیے. یہاں یہ لفظ آیا گیا بدنی ذوف، نبی نے کہا کہ میں اپنے بدن میں ذوف محسوس کروں. واجب الاحترام شخصیت ممبر پہ ہے، نبوت کبھی بیمار نہیں ہو سکتی، نبی کے بدن میں کبھی کمزوری نہیں آ سکتی. نبی بیمار نہیں ہوتا، بیمار وہ ہوتا ہے جس کا جسم پہ کنٹرول نہ رہے. تو جس کا جسم پہ کنٹرول نہ ہو وہ کائنات پہ کنٹرول کیسے کر سکتا ہے؟ لہذا نبی کا بدن بیمار نہیں تھا، نبی نے بیٹی کے دروازے پہ آ کے کہا زہرا رسالت کمزوری محسوس کر رہا ہے.
دین دل کے سوہی یمان ہی سیدان چادر کے پلو کو. اب اس حدیث کا نام حدیث سے سیدہ نہیں, حدیث تطہیر نہیں, حدیث کسان, جہاں جو بھی کوئی پڑھے گا اسے لفظ کسان یاد آئے, پھر اس چادر کی طرف ذہن جائے کہ وہ کسان کون سی ہے. بیبی کا چادر کے نیچے ہے, رسول چادر کے نیچے آ گئے, چادر کے نیچے جاتے ہی رسالت نے کہا اب میں سکون محسوس کر, جس کی چادر نبوت کو شفا دے اس سے شریعت اظہار کر. رسالت سن کے چادر کے نیچے تھوڑی دیر کے بعد پہلا شہزادہ سین میں آیا, سین میں آ کر اس نے کہا السلام علیکم یا امم, فقلت علیک السلام, اما میرا سلام ہو, اما انی اشرف و عندک راحۃ طیبۃ کان راحۃ جد رسول اللہ, اما مجھے کہیں سے نانا کی خوشبو آ گئی. اب یہ سوال سمجھیے کہ میں حدیث کے ساتھ نہیں لگاؤں, امام حسن نے کہا اما مجھے نانا کی خوشبو آ رہی ہے. نبوت جب بھی پہچانی جاتی ہے خوشبو سے پہچانی, یہی وجہ تھی کہ ہجرت کی رات بستر پہ علی کو سنا ہے, کیونکہ بدن امامت سے بھی وہی خوشبو آتی ہے جو بدن نبوت سے آتی ہے. اما مجھے نانا کی خوشبو آ رہی ہے, بی بی نے اشارہ کیا چادر کے نیچے نانا ہے. فاقبل الحسن احمل کے ساتھ اب حسن چادر کے قریب پہنچتے ہیں, السلام علیکہ یا جدی, علیکہ السلام, اے میرے بیٹا تجھ میں میرا سلام. نانا حال آتان سنڈی آدم کو لماں کا تاتر کے ساتھ, نانا اجازت ہے میں چادر کے نیچے آ جاؤں. اللہ سنیے جائیے, میں حدیث کے ساتھ چادر سے پڑھنے لگا ہوں, جلراز پڑھنے لگا ہوں. نانا اجازت ہے میں چادر کے نیچے آ جاؤں, اجازت ملی ہے اور امام حسن چادر کے نیچے. تھوڑی دیر بعد دوسرا شہزادہ آ گیا, سوال پھر وہی دوہرایا گیا, اما نانا بھی خوشبو آ رہی ہے. بی بی کی آواز صرف نانا ہی نہیں ساتھ بھائی بھی چادر کے نیچے. کیا بات ہے یار, نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, اونچی تھی بولنا, نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, شہنشاہی بادشاہی مشکل کشا علی شہر خدا, علی رب کا مرو علی شان ہے, قرآن علی امیزان, علی میری جان, علی دا میں نوکر, علی سب دان, علی کل ایمان, علی تیرا ایمان, علی میرا ایمان, نعرہ حیدری خوشبو آ رہی ہے. فرمایا نانا نے انسان بھائی بھی توجہ بیٹھ سکتا چادر کے نیچے. امام حسن کے بعد امام حسین چادر کے نیچے, السلام علیکم یا رسول اللہ, نانا میرا سلام ہو, علیکم السلام میرا بھی سلام ہو. اب پتا چلا یہ حسن نہیں یہ حسین ہے. اب نبی نے لفظ بدل دیا, یا شافع امتی, میری امت کی شفاعت کرنے والے دیش میں میرا بھی سلام. امام علی آتے ہیں, پھر وہی سوال دوہرایا جاتا ہے, سیدہ ابن ام کی خوشبو آ رہی ہے. فرمایا صرف رسول ہی نہیں ساتھ دو بیٹے بھی چادر کے نیچے ہیں. یہ تو میں نے وہ پڑھ دیا جو آپ روزانہ پڑھتے ہیں, یہ تو میں نے حدیث کی سارا سارا ترجمہ پڑھا, میں سر پڑھنے لگا ہوں, راز پڑھنے لگا ہوں. امام حسن آئے, خبر امام کو بھی ہے کہ رسول کہاں ہے, سیدہ سے پوچھا ہے کہ نانا کہاں ہے. امام حسین آئے, خبر حسین کو بھی ہے. یہ حسن اس نے سیدہ سے پوچھا, یہ وہی امام ہے جو ماں کی گود میں لوح محفوظ کا مطالعہ کرتا ہے, اس نے بھی ماں سے پوچھا تھا آپ بتائیے کہ نانا کہاں ہے. امام حسین نے سیدہ سے پوچھا ہے کہ نانا کہاں ہے, اور خود جب امیر ممکنات آتے ہیں تو یہ وہ علی ہے جو تحت السرا سے لے کے سریا تک سارے کائنات کے راز جانتا ہے. وہ بھی زہرا سے پوچھ رہا ہے کہ بتائیے کہ رسول کہاں ہے. حسن آئے زہرا سے پوچھا, حسین آئے سیدہ سے پوچھا, علی آئے سیدہ سے پوچھا. چلے میں لفظ تبدیل کرتا ہوں کہ تینوں امام ہیں, یہ تینوں امام ہیں. امام کہتے ہیں رستہ دکھانے والے کو, جو امت کو رستہ دکھائے اسے امام کہتے ہیں, جو تین اماموں کو رستہ دکھائے اسے زہرا کہتے ہیں. آسمان کی طرف نگاہ کی نگاہ یہ ہے ہر
محب لمن احبه انه مني وانا منه. فاجل صلواتك بركاتك رحمتك غفرانك رضوانك عليك وعليهم من رجل مري اهل البيت ومري اهل البيت مني مري خاص انك خون من الخون انك بدن من البدن ان کا گوشت میرا گوشت ہے، ان کی ہڈیاں میری ہڈیاں ہیں. میرے اللہ اس سے محبت کرنا تو اس سے محبت کرنا، انہوں سے دشمنی کرنا تو ان سے دشمنی کرے. فاطمہ صلوات ان پہ صلوات ہو، ان پہ برکتیں ہو، ان پہ رحمتیں ہو. آدھے پروردگار میرا محمد یہ کیا کہہ رہی ہے، تو نے اہل بیت کو سارا اپنا بنا لیا، تو نے خون کا رشتہ، تو نے لہو کا رشتہ، تو نے جسم کا رشتہ، تو نے ہڈیوں کا رشتہ. تو نے کہہ دیا یہ میرے یہ میرے یہ میرے. خدا نے کہا تو نے اہل بیت کا قصیدہ چادر کے نیچے پڑھا ہے، تو میں عرش پہ بیٹھ کے فرشتوں کی محفل میں میں بھی اہل بیت کا قصیدہ پڑھ دیتا ہوں. تو نے کہا یہ میرے ہیں، پھر میں تجھے بتاؤں کہ میرا ان سے کیا رشتہ ہے. تو میں ان کی کہا تو سو آپ اپنی یا بلا سرمتی یا بلا چم سرمتی یا بلا کم نمائی. اگر یہ نہ ہوتے نہ زمین ہوتی نہ آسمان ہوتا نہ سورج ہوتا نہ چاند ہوتا، فرمایا یہ سب کچھ ہے تو ان کی وجہ سے ہے. آج بھی حدیث کے ساتھ گھر میں پڑی ہے، حدیث کے ساتھ توحید کا بات ہے. اللہ نے پروردگار نے مجھے کہا میرے اللہ نبی میں نے زمین بنائی ہے تو ان کے لیے، آسمان کا سایہ ہے تو ان کے لیے، یہ سورج میں تپش ہے تو ان کے لیے، یہ چاند میں تلک ہے تو ان کے لیے، یہ دریا میں روانی ہے تو ان کے لیے، یہ سمندر میں تغیانی ہے تو ان کے لیے. آج کوئی کہتا ہے کہ اگر امام موجود نہیں ہے تو میرے مالک جب یہ ہے ہی نہیں، پھر تو نے زمین کو لپیٹا کیوں نہیں ہے، تو نے آسمان کو گرایا کیوں نہیں ہے، تو نے سورج کو گھسایا کیوں نہیں ہے. فرمایا جاہل نہ بننا، ایک محمد اب بھی ہے رسول کہہ رہے ہیں میرے ہیں اور خدا کہہ رہے ہیں میرے. بس انہوں نے بتایا ہے کہ اللہ کیا ہے اور اللہ نے بتایا ہے کہ شمع کیا ہے. انہوں نے جھک جھک کے بتایا ہے کہ اللہ کو جھکنے کا طریقہ کیا ہے. اس نے درود پڑھ پڑھ کے بتایا ہے کہ ان کی عزت کا طریقہ کیا ہے. یہ جو سکھاتے رہے اسے نماز کہتے ہیں، وہ جو پڑھتا رہا اسے درود کہتے ہیں. انہوں نے عبادت کا طریقہ بتایا، انہوں نے تعظیم کا طریقہ بتایا. آج شیعہ گمراہ اس لیے ہو گئے، جس کے پاس عبادت ہے وہ تعظیم کے لیے تیار ہے، جس کے پاس تعظیم ہے وہ عبادت کے لیے تیار. عبادت والا کہتا ہے عبادت ہو، تعظیم ہو نہ ہو. تعظیم والا کہتا ہے تعظیم ہو، عبادت ہو نہ ہو. عبادت انہوں نے سکھائی ہے، عزت انہوں نے سکھائی. اس نے بتایا ہے کہ ان کی عزت کیا ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ وہ خدا کیا ہے. آج ہم کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ ہے، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں، انہوں نے کہا ہے تو ہم نے کہا ہے. تو جن کی ہے وہ توحید ہے، ان کے کہنے میں ہم نے کہا ہے کہ اللہ ہے، انہوں نے کہا اللہ ہے تو ہم نے کہا اللہ ہے. انہوں نے اللہ منوایا، یہ اللہ بننے نہیں آئے تھے، یہ اللہ منوانے آئے تھے. انہوں نے زمانے کو آگے بتایا ہے کہ کوئی اللہ ہے. انہوں نے عبادت کا طریقہ سکھایا، اس نے تعظیم کا طریقہ سکھایا. چلے میں ایک ہی لمحے میں ایک تصویر میں ہی دونوں چہرے نکال دیتا ہوں. ایک دن عبادت بھی گھر سے نکلی ہے اور تعظیم بھی گھر سے. نبی سجدے میں، عبادت کا چوپن ہے اور تعظیم کا بچپن ہے. پیچھے پڑھ رہے تھے وہ عابد تھے. بچپن کا شہزادہ سہن سے نکلا، پردہ تطہیر کو اٹھایا، عابدوں کی گردنوں سے ہوتا ہوا عابد کی پشت پہ آیا. اب جسے مجلس میں بولنے کی عادت ہے وہ ضرور اس جملے کی تائید کرے گا، وہ عابدوں سے گزرتا ہوا عابد کی پشت پہ آیا، معبود کی طرف متوجہ ہوا، اس کا تم معبود ہے یہ عابد ہے، پیچھے عابد ہے تم معبود ہے یہ عابد ہے پیچھے عابد ہے. مجھ سے بتا میں عابدین میں سے ہوں، میں عابدوں میں سے ہوں، معبود تو ہے، عابد یہ ہے، عابد یہ ہے. فرمایا حسین نیچے نہ اترنا، زمانے کو تیرا مقام بتاؤ، میں معبود ہوں، یہ عابد ہے، وہ عابد ہے، تو ہے ابا عبد اللہ، تو ہے اللہ کے عبدوں کا مانے. عبادت رکی نہیں، عبادت بڑی تعظیم کے آنے سے. جب یہ نماز میں آ جائیں، جب یہ عبادت میں آ جائیں تو عبادتیں رکتی نہیں، عبادتوں کو توڑتی. بسم اللہ، حاضری ہو گئی، بابا جی کی دعا اثر ہو گئی، خصوصی دعا بھی فرمائیں گے. آج ایک اہم کیس کے مسئلے میں مجھے عدالت میں پیش بھی ہونا ہے،
آپ کے نظریات کی وکالت کرنے کے لیے ہم ہر جگہ پہ حاضر ہیں. یہ ان کا کرم ہے کہ وہ چھوٹوں سے بڑا کام لے رہے ہیں. زندگی میں کبھی بھی چار چیزیں نہ چھوڑنا, علی بن ولی اللہ نہ چھوڑنا, حسین کا ماتم نہ چھوڑنا, سید کی توہین نہ کرنا, اور بطول کے دشمن کی کبھی عزت نہ کرنا. منشور بنا لو, یہ اپنا قانون بنا لو, یہ آئین ہے شریعت کا, ولایت علی, ماتم حسین, احترام صلات, اور کبھی بھی بطول کے دشمن کی عزت نہ. دن آ رہے ہیں اس شہزادی کے رونے کے جس کو مسلمانوں نے گھر میں رونے دیا. جو پہلا امام بارگاہ جلایا وہ محمد کی بیٹی کا تھا. آج لوگ پوچھتے ہیں کہ علی بن ولی اللہ کے لیے اتنی بحثیں کیوں ہو رہی ہیں. بزرگ شخصیت, ایک عہد ممبر میں بیٹھا ہوا ہے, ایک پورا دور ممبر میں بیٹھا ہوا ہے, ان کی موجودگی میں میں عرض کرنے لگا ہوں, علی بن ولی اللہ کے لیے جو پہلی مستور قتل ہوئی ہے وہ محمد کی بیٹی. اس بیوی کا قتل وجہ ولایت علی, محافظہ ولایت علی, محسن ولایت علی, ایک دربار میں نہیں گئی. علی کا ہاتھ پکڑ کے ایک ایک مسلمان کے گھر گئی ہے, دروازے میں دستک دے کے کہتی ہے بھول گئے وہ غدیر نے میرے بات پہ کرے, کیوں تنہا چھوڑ دیا تم نے علی کو. آج کیا ملا کہ آج بھی اس کی قبر پہ دھوپ کی جاتا ہے. دشمنی تو ابھی ختم نہیں ہوئی. محسن شہید نے کہا تھا کہ آج بھی بن پیغمبر کی جو لہت ہے اس کا نشان نہیں بدلا. اے خاک مدینہ, تیرے سروں میں ابھی تک ہم بنت پیغمبر کی لہر ڈھونڈ رہے ہیں. تین جگہوں پہ علماء کا حکم ہے زیارت پڑھنے کا, ریاض الرسول پہ پڑھو, ریاض الجنہ میں پڑھو, جنت البقیع میں پڑھو. اسناد زیادہ جنت البقیع کی ہیں اس لیے یہ کبھی روایت ہے کہ جنت البقیع میں محمد کی بیٹی کی قبر ہے. نشان حقیقی کسی کو بھی نہیں پتا, وہ اسے پتا ہے کہ پردے میں لگو ہوا, اسے خبر ہے کہ کتنی دیر کھڑی رہی ہے, کتنی زخمی تھی. ہم تو اتنے مجبور لوگ ہیں کہ ہم آج تک اس بیوی کا قتل بھی ممبر سے نہیں پڑھ سکے. ہم تو آج تک اس بیوی کے قاتل کا نام بھی ممبر سے نہیں پڑھ سکے. میں مجلس کی ابتدا ہے, میں اپنے بارے سے معافی چاہتا ہوں, میرا وارث ہمیں معاف کر دے گا. ہم جس دور میں سانس لے رہے ہیں یہ زمانہ بڑا مشکل ہے. تو آج زمانے کو بتا کتنی زخمی تھی محمد کی بیٹی. نہ غیر سید ہوں مجھ سے نہ بی بی کا دروازہ پڑھا جائے گا, نہ شہادت پڑھی جائے گی. میں تین درد پڑھوں گا, ممبر چھوڑوں گا. پہلا درد پڑھنے لگا ہوں, یہ کائنات کی پہلی اور آخری مظلومہ ہے جسے علی نے سات چادروں کا کفن دیا. جو رو پڑا اس نے احسان کیا, جو خاموش ہے وہ انتظار میں. مجھے اس کی عقیدت میں کوئی شک نہیں, وہ انتظار میں ہے کہ وضاحت نہیں کی گئی. صرف اتنا کہہ دیا گیا سات چادریں تو علی امین تھا, علی نے سات چادریں دے دی, رکھ میرے سر پہ قرآن. علی نے پہلی چادر دی, فضا حسن دیتی بھائی بھائی لو کڑی آ رہی چادر لوگوں سے بھر گئی. علی نے دوسری چادر دی, فضا کی آواز ہے کہ علی زخم بڑا گیا ہے. علی نے تیسری چادر دی, فضا کی آواز ہے یار یہ خون ہی رک رہا. ساتویں چادر علی کے ہاتھ میں دی, فضا نے قدموں پہ ہاتھ رکھا, تیری ولایت کی قسم حسین کی ماں کی بسری میں شہید ہو چکا. اتنا زخم گیا میں چادر بدلتی ہوں, میت کام کا ہے. علی سے کہا چادر نہ بدل, میں نے باپے کو زخم دکھا. پہلا درد اس بیوی کا یہ ہے کہ سات چادروں کا کفن ملا. دوسرا درد میں پڑھنے لگا, وہ سید بیٹھا ہے تو مجھے معاف کرے. دوسرا درد اس بیوی کا یہ ہے کہ کائنات کی پہلی اور آخری مظلومہ ہے جس کی علی نے 40 کمرے بنائے, جس نے ہائے کیا ہے ساتھ. قبر تو ایک بھی بڑی مشکل سے بڑھتی ہے. اللہ نہ کرے تمہیں کسی ماں کسی عزیز کی قبر نہ کرے, بڑی مشکل قبر ہوتی ہے بنانی. 40 قبریں کھو دی ہیں علی نے. آدھی رات بیلچہ کاندھے پہ رکھ کے مدینے کے مختلف کونوں پہ بطول کی قبریں, آدھی رات کو علی گھر آئے, شام کی ملکہ ماں کی نظر سے تڑپ کے اٹھی.
بابا کے قدموں سے لپٹ کے جاتی، بابا تجھے خبر بھی جاتی ہے اللہ ہمیں چپ کروانے والا. بابا پوری رات ہو گئی، فرمایا زینب میں تیری ماں کی قبریں بنا کے آیا ہوں. بابا کے قدموں سے لپٹ کے جاتی، کتنی بنا کے آئے تھے علی کے بابا؟ 40 قبریں بنائی، 40 قبروں کا نام آیا تھا. ایک دفعہ بابے سے پیچھے ہٹی ہے، رو کہتی میری ماں کی 40 قبریں کیوں بنائی ہیں؟ علی نے اپنی آواز کے اندر اپنی شہزادی کو سمیٹا، باہوں میں لے کے کہنے لگے زینب میں بطول دفنا کے نہیں جا رہا، میں بطول چھپانے جا رہا ہوں، میں تیری ماں کو چھپانے جا رہا ہوں. رو کہتی اب کسی کو میری ماں کی کیا تکلیف ہے؟ علی نے رو کے آواز کا جو آگ لے کے دروازے پہ آ گئے، کہیں پھیل کے لے کے کمر پہ بطول کی قبر کی بے حرمتی. جائیے جانے علماء سے پوچھئے، بابا نے تو صحیح فرما ہے، ساری ساری رات مولا امیر المومنین جناب سیدا کی قبر پہ اونچی آواز میں بلا کر تلاوت کی محتاج نہیں تھی محمد کی، تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ علی بطول کی قبر پہ پہرا کتنا مظلوم تھا. ساری رات تلوار لے کے جناب سیدا کی قبر پہ پہرا. دو درد میں نے پڑھ دیے سرکار، سات چادریں میں نے بچا پڑی، 40 قبریں میں نے بچا پڑی، تیسرا میں درد پڑھنے لگا، میں خود موت ہوئی عزادار، یہ میرے بڑے ہاتھ، جہاں تک میرے بس میں تھا میں نے بچا پڑی، بچے میں تیسرا درد پڑھنے وجہ نہیں پڑھو. میرے بعد بابا جی پڑھیں لے، کوئی ایک مومن بابا جی کے سامنے ہاتھ جوڑے گا، رو کے کہے گا اس نے نہیں بتایا آپ سے کہ درد تو یہ بتائیں تو بتائیں، میں نہیں بتا سکتا. میں تیسرا درد پڑھنے لگا ہوں، جو صحیح درد تھا مجھے معاف کر دینا. دروازہ چلنے سے لے کے 3 جماعتوں سامنے تک بی بی بیٹوں سے چہرہ چھپاتی ہے، اسے نہیں کھائے گا اس نے امیر ہی دکھائی ہے، بی بی بیٹوں سے چہرہ چھپاتی رہی ہے. حسن کے سامنے آ کے کہا ماں شریعت میں ماں کا پردہ تو نہیں ہوتا. رو کے فرمایا کہ میں مر جاؤں میرے کفن کے بند کھول لینا. 3 جماعتوں سامنے کو حسن ماں کے جنازے پہ آیا، حسن نے کفن کے بند کھول لیے. رو کے بعد بھائی حسین میری تلوار فضائل محمد والے محمد بیان فرمائیں گے. آواز بلند سلام